الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جنگ یمامہ کا ذکر ہو رہا تھا. جنگ یمامہ کی تفصیل میں لکھا ہے کہ یمامہ یمن کا ایک مشہور شہر ہے, آج کل یہ علاقہ سعودی عرب میں واقع ہے. یمامہ ایک انتہائی سرسبز اور زرخیز علاقہ تھا. چنانچہ یمامہ کے بارے میں لکھا ہے کہ یمامہ خوبصورت ترین شہروں میں سے ایک شہر تھا اور اس میں مال, درخت اور کھجوریں بکثرت تھیں. یمامہ میں بنو حنیفہ آباد تھے, یہ سخت جنگجو قوم تھی. ان کے بارے میں تفسیر قرطبی نے آیت ستدعونا الی قوم اولی باس شدید تقاتلونہم او یسلمون, کہ تم ان قریب ایک ایسی قوم کی طرف بلائے جاؤ گے جو سخت جنگجو ہوگی, تم ان سے قتال کرو گے یا وہ مسلمان ہو جائیں گے. یہ تفسیر میں لکھا ہے کہ حسن کہتے ہیں کہ سخت جنگجو قوم سے مراد فارس اور روم ہیں. ابن جبیر کہتے ہیں کہ اس سے مراد حوازن اور ثقیف کے قبائل ہیں. زہری اور مقاتل کہتے ہیں کہ اس سے مراد بنو حنیفہ ہیں جو یمامہ میں رہنے والے ہیں اور مسلمہ کے ساتھی تھے. رافع بن خدیج کہتے ہیں کہ ہم یہ آیت پڑھتے تھے لیکن ہمیں یہ معلوم نہ تھا کہ جنگجو قوم کون ہے, یہاں تک کہ حضرت ابوبکر نے ہمیں بنو حنیفہ قتال کے لیے بلایا تو ہمیں پتہ چلا کہ ان سے مراد یہ قوم ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 ہجری کی ابتدا میں یا بعض کے نزدیک 6 ہجری میں مختلف ممالک کے بادشاہوں کو تبلیغی خطوط لکھے تو ایک خط یمامہ کے بادشاہ حوزہ بن علی اور اہل یمامہ کے نام بھی لکھا, جس میں اسے اور یمامہ والوں کو اسلام کی طرف دعوت دی. جب 9 ہجری میں مختلف وفود مدینہ آئے تو یمامہ سے بنو حنیفہ کا وفد بھی آیا. اس وفد میں مجعہ بن مرارہ بھی تھے, جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاگیر میں غیر آباد زمین عطا فرمائی تھی جس کی اس نے درخواست کی تھی. اس وفد میں رجال بن انفوہ بھی تھا. اس کے علاوہ مسلمہ قذاب سمامہ بن کبیر بن حبیب بھی تھا. ابن حشام کے نزدیک اس کا نام مسلمہ بن سمامہ تھا اور اس کی کنیت ابو سمامہ تھی. بنو حنیفہ کا یہ وفد مدینہ میں انصار کی ایک عورت رملہ بن حارث کے گھر ٹھہرا. جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کرنے کے لیے متواتر وفود آئے تو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں ایک گھر مقرر کر لیا تھا جہاں وفود ٹھہرتے تھے. یہ گھر رملہ بنت حارث کا تھا جو بنو نجار کی ایک خاتون تھیں. یہ ایک بہت وسیع مکان تھا. جب بنو حنیفہ کے یہ لوگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے گئے تو مسلمہ کو اپنے ساتھ لے کر نہیں گئے, اسے اپنے سامان کی حفاظت کی خاطر پیچھے چھوڑ گئے. جب انہوں نے اسلام قبول کر لیا تو انہوں نے مسلمہ کے بارے میں ذکر کیا اور کہا, یا رسول اللہ, ہم اپنے ایک ساتھی کو پیچھے اپنے سامان اور سواریوں کے پاس چھوڑائے ہیں, وہ ہمارے لیے ہمارے سامان کی حفاظت کر رہا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمہ کے لیے بھی اسی قدر تحائف کا حکم دیا جس قدر لوگوں کو دینے کا ارشاد فرمایا تھا, اور فرمایا, وہ مرتبے میں تم سے کمتر نہیں ہے کیونکہ وہ اپنے ساتھیوں کے سامان کی حفاظت کر رہا ہے. پھر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے چلا گیا, اور جو آپ
صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمہ کے لیے دیا تھا وہ بھی لے گئے. اس بیان کردہ روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ مسلمہ کے علاوہ بنو حنیفہ کے خود میں موجود تمام افراد کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی افراد کی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی تھی, مگر بعض روایات ایسی بھی ملتی ہیں جن میں مسلمہ کی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کا ذکر مسلمہ کی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کا ذکر موجود ہے. عموماً اسی بارے میں روایات ہیں کہ مسلمہ ملا. اس بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہو سکتا ہے دوسری دفعہ جب آیا ہو تب ملا ہو. بہرحال اس کی تفصیل میں مزید لکھا ہے کہ جب یہ وفد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو اس میں مسلمہ بھی موجود تھا, جو دوسری جگہ لکھا ہے. وہ لوگ مسلمہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس حالت میں لائے کہ اس کو کپڑوں سے ڈھانپا گیا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام میں تشریف فرما تھے, آپ کے ہاتھ میں کھجور کی ایک شاخ تھی. مسلمہ نے آپ سے گفتگو کی اور کچھ مطالبات کیے. آپ نے فرمایا, اگر تو مجھ سے یہ کھجور کی شاخ بھی مانگے جو میرے ہاتھ میں ہے تو میں وہ بھی تجھے نہیں دوں گا. صحیح بخاری میں موجود روایات میں سے معلوم ہوتا ہے کہ مسلمہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے نہیں گیا تھا, بلکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کے پاس تشریف لے گئے تھے. چنانچہ عبیداللہ بن عبداللہ بن عتبہ نے بیان کیا کہ ہمیں یہ خبر پہنچی کہ مسلمہ قذاب مدینہ آیا اور حارث کی بیٹی کے گھر میں اترا, اور حارث بن قریظ کی بیٹی اس کی بیوی تھی اور وہ عبداللہ بن عامر کی ماں تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت ثابت بن قیس بن شماس تھے, اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطیب کہلاتے تھے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی. آپ مسلمہ کے پاس کھڑے ہوئے اور اس سے گفتگو کی. مسلمہ نے آپ سے کہا کہ اگر آپ چاہیں تو ہمیں ہمارے درمیان اس معاملے کے درمیان ہمیں چھوڑ دیں, پھر آپ اسے اپنے بات ہمارے لیے مقرر کر دیں. یعنی نبوت کا معاملہ جو ہے, اس کا جو فیصلہ ہو یا ہمیں مل جائے اس کے بعد, آپ کے بعد نبوت, یہی اس کا مطالبہ تھا زیادہ بڑا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر تم مجھ سے چھڑی بھی مانگو تو میں تمہیں یہ نہیں دوں گا, اور میں تجھے وہی شخص سمجھتا ہوں جس کے بارے میں مجھے خواب دکھائی گئی ہے جو مجھے دکھائی گئی, اور یہ ثابت بن قیس ہے, وہ میری طرف سے تمہیں جواب دے گا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لے گئے. اسی طرح ایک اور روایت میں ذکر ہے, حضرت ابن عباس نے بیان کیا کہ مسلمہ قذاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آیا اور کہنے لگا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بعد مجھے جانشین بنائیں تو میں ان کی پیروی کروں گا. یہ کوئی وضاحت ہوتی ہے پہلی روایت کی. اور وہ وہاں اپنی قوم کے بہت سے لوگوں کے ساتھ آیا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت قیس بن ثابت بن شماس تھے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں کھجور کی ایک چھڑی تھی, یہاں تک کہ آپ مسلمہ کے سامنے جبکہ وہ اپنے ساتھیوں میں تھا کھڑے ہو گئے. آپ نے فرمایا, اگر تو مجھ سے یہ چھڑی بھی مانگے تو میں تجھے یہ بھی نہیں دوں گا, اور تو اپنے متعلق ہرگز اللہ کے فیصلے سے آگے نہیں بڑھ سکتا, اور اگر تو نے پیٹھ پھیری تو اللہ تیری جڑ کاٹ دے گا, اور میں دیکھتا ہوں کہ تو وہی شخص ہے جس کے متعلق مجھے خواب میں بہت کچھ دکھایا گیا ہے, اور یہ ثابت ہیں یعنی ثابت بن قیس جو میری طرف سے تجھے جواب دیں گے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو چھوڑ کر واپس چلے گئے. یہ روایت بھی بخاری کی ہے. حضرت ابن عباس نے بیان کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کے متعلق پوچھا کہ تم کو میں وہی شخص پاتا ہوں جس کے متعلق مجھے خواب میں وہ کچھ دکھایا گیا جو دکھایا گیا. حضرت ابو ہریرہ نے مجھ سے کہا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک بار میں سویا ہوا تھا,
اس اثناء میں میں نے اپنے ہاتھ میں سونے کے دو کنگن دیکھے. ان کی کیفیت, یہ خواب کا ذکر ہو رہا ہے, ان کی کیفیت نے مجھے فکر میں ڈال دیا. آنسر نے فرمایا, انہوں نے ہاتھ میں کنگن دیکھے, اس کیفیت نے مجھے فکر میں ڈالا. پھر مجھے خواب میں وہی کی گئی کہ میں ان پر پھونکوں. چنانچہ میں نے ان پر پھونکا اور وہ اڑ گئے. میں نے ان کی تعبیر دو جھوٹے شخص سمجھے جو میرے پاس ظاہر ہوں گے. راوی عبید اللہ نے کہا, ان میں سے ایک وہ انسی ہے جس کو فیروز نے یمن میں مار ڈالا, اور دوسرا مسلمہ قذاب ہے. یہ بھی بخاری کی روایت ہے. بہرحال مندرجہ بالا روایات سے یہی لگتا ہے کہ مسلمہ قذاب ایک سے زیادہ مرتبہ مدینہ آیا تھا. ایک مرتبہ اس وقت جب اس کے وفد والے اسے سامان کی حفاظت کے لیے پیچھے چھوڑ گئے تھے اور اس کی ملاقات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ ہو سکی تھی, اور دوسری مرتبہ وہ اس وقت مدینہ آیا تھا جب اس کی ملاقات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوئی تھی, اور جس میں اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جانشین بننے کا مطالبہ کیا تھا. اس حوالے سے صحیح بخاری کی شرح فتح الباری میں لکھا ہے کہ ممکن ہے کہ مسلمہ دو دفعہ مدینہ آیا ہو. پہلی دفعہ اس وقت جب بنو حنیفہ کا رئیس اس کے بجائے کوئی اور تھا, یعنی اس وقت وہ اپنے قبیلے کا رئیس نہیں تھا, کوئی اور تھا, اور یہ اس کا تابع تھا. اسی وجہ سے اسے سامان کی حفاظت کے لیے پیچھے چھوڑ گئے تھے. اور دوسری مرتبہ وہ اس وقت آیا جب لوگ اس کے تابع تھے, اور اس وقت ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی گفتگو ہوئی تھی. یا یہ بھی ممکن ہے کہ ایک ہی واقعہ ہو اور وہ اپنی مرضی سے اپنی حمیت اور اس بات پر تکبر کرتے ہوئے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں حاضر ہو, سامان کے پاس رک گیا ہو, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تالیف قلب کی عادت کی وجہ سے اس سے عزت کا سلوک کیا. پھر حدیث میں یہ بھی ذکر ہے کہ وہ ایک بڑی تعداد کے ساتھ آیا تھا. کہا جاتا ہے کہ وہ 17 لوگوں کے ساتھ آیا. یہ بات بھی مسلمہ کے ایک سے زائد دفعہ مدینہ آنے کی دلیل ہے. بہرحال جب یہ وفد واپس یمامہ پہنچا تو اللہ تعالیٰ کا دشمن مسلمہ مرتد ہو گیا, اور اس نے نبوت کا دعویٰ کر دیا اور کہا, مجھے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نبوت میں شریک کر لیا گیا ہے. کیا جب تم نے رسول اللہ کے پاس میرا ذکر کیا تھا تو انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ وہ مکان و مرتبہ میں مرتبہ کے اعتبار سے تم سے برا نہیں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ صرف اس لیے کہا تھا کہ آپ جانتے تھے کہ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں, اور بنو حنیفہ نے جانتے تھے کہ مجھے بھی آپ کے معاملے میں شریک کر لیا گیا ہے. پھر مسلمہ بناوٹ کر کے کلام بنانے لگا, اور لوگوں کے لیے قرآن کریم کی نقل کرتے ہوئے کلام بنانے لگا, اور ان سے نماز معاف کر دی. اس نے اپنا ہی شریعت شروع کر دی, نماز معاف کر دی. ایک روایت کے مطابق اس نے دو نمازیں, نماز عشاء اور فجر, معاف کر دی تھی, اور لوگوں کے لیے شراب اور زنا کو حلال قرار دے دیا. اس کے ساتھ وہ یہ بھی گواہی دیتا کہ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں. بنو حنیفہ نے ان باتوں پر اس سے اتفاق کر لیا. ایک اور سبب جس نے مسلمہ کی طاقت بڑھائی وہ تھا رجال بن عنفوہ کا اس سے مل جانا. بڑی ہوشیاری سے اس نے یہ بھی تسلیم کیا, ایک تو یہ آسانیاں پیدا کر دیں کہ شریعت میں یہ آسانی ہے اور مجھے بھی اللہ تعالیٰ نے وہی کی ہے, اور ساتھ یہ بھی تسلیم کرتا تھا کہ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نبی بھی ہیں, تاکہ جو لوگ مسلمان ہوئے تھے ان میں کوئی یہ احساس پیدا نہ ہو کہ ہمیں یہ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دور لے کے جا رہا ہے. بڑی منافقت سے اس نے یہ سارے کام کیے. بہرحال لکھا ہے کہ ایک اور سبب جس نے مسلمہ کی طاقت بڑھائی وہ تھا رجال بن عنفوہ کا اس سے مل جانا. یہ شخص بھی یمامہ کا ہی رہنے والا تھا, اور بنو حنیفہ کے وفد کے ساتھ بھی آیا تھا. ہجرت کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ آ گیا تھا. یہاں اس نے قرآن کریم پڑھا
اور دینی تعلیم حاصل کی. جب مسلمہ نے ارتداد اختیار کر لیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اہل یمامہ کی طرف معلم بنا کر بھیجا اور لوگوں کو مسلمہ کی اطاعت سے روکنے کے لیے بھیجا. لیکن یہ مسلمہ سے زیادہ فتنے کا باعث ہوا. جب اس نے دیکھا کہ لوگ مسلمہ کی اطاعت قبول کرتے جا رہے ہیں تو وہ ان لوگوں کی نظروں میں اپنے آپ کو سرخرو کرنے کے لیے ان کے ساتھ مل گیا. بھیجا تو اس لیے گیا تھا تاکہ وہاں اصلاح کرے اور فتنے کا تدارک کرے, لیکن یہ مسلمہ کے ساتھ شامل ہو گیا اور مسلمہ کی نبوت کا جھوٹا اقرار کرنے کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ایک جھوٹا کال بھی منسوخ کیا کہ مسلمہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نبوت میں شریک کیا گیا ہے. یہ بھی اس نے مشہور کر دیا. قرآن کریم کا علم حاصل کیا تھا, اس لیے لوگوں نے اس کی باتوں پہ یقین بھی کر لیا. جب اہل یمامہ نے دیکھا کہ ایک ایسا شخص مسلمہ کی نبوت کی گواہی دے رہا ہے جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے ہے اور وہ لوگوں کو قرآن کریم کی تعلیم سے آگاہ کرنے والا ہے, تو ان لوگوں کے لیے مسلمہ کی نبوت سے انکار کی گنجائش نہ رہی اور لوگ جوک در جوک مسلمہ کے پاس آ کر اس کی بیعت کرنے لگے. مسلمہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایک خط بھی لکھا جس کا متن اس طرح سے ہے کہ اللہ کے رسول, مسلمہ کی جانب سے محمد رسول اللہ کی طرف, اما بعد, نصف زمین ہماری ہے اور نصف قریش کی, مگر قریش انصاف نہیں کرتے. اس کے جواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے خط لکھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے مسلمہ کذاب کے نام, اما بعد, یقیناً زمین اللہ ہی کی ہے, وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہے گا اس کا وارث بنا دے گا اور عاقبت متقیوں کی ہی ہوا کرتی ہے اور اس پر سلامتی ہو جو ہدایت کی پیروی کرے. ایک روایت میں ذکر ہے کہ حضرت حبیب بن زید انصاری رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خط لے کر مسلمہ کے پاس گئے تھے. جب انہوں نے خط مسلمہ کو دیا تو اس نے کہا کہ کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ محمد اللہ کے رسول ہیں؟ انہوں نے فرمایا ہاں. پھر اس نے کہا کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ ان کے انہوں نے فرمایا کہ میں بہرا ہوں, سنتا نہیں, بات ٹال دی. مسلمہ بار بار یہی سوال دہراتا رہا, آپ وہی جواب دیتے رہے, اور ہر مرتبہ جب حضرت حبیب اس کے منشا کا جواب نہ دیتے, وہ یہ چاہتا تھا کہ وہ تسلیم کریں گے وہ بھی نبی ہے, جب منشا کا جواب نہ ملتا تو وہ ان کے جسم کا ایک عضو کاٹ دیتا ٹارچر کرنے کے لیے کہ اب جواب ہاں میں دو, وہ کوئی نہ کوئی عضو کاٹ دیتا ان کا. حضرت حبیب صبر و استقامت کا پہاڑ بنے رہے, یہاں تک کہ اس نے آپ کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے. اس کے سامنے حضرت حبیب نے جامع شہادت نوش کر لیا. مسلمہ نے یمامہ میں علم بغاوت بلند کر دیا تھا. اب صرف نبوت کا دعویٰ نہیں ہے بلکہ ظلم بھی ہے, کس طرح اس نے اپنے آپ کو نبی نہ ماننے والوں سے سلوک کیا. مسلمہ نے یمامہ میں علم بغاوت بلند کر دیا اور یمامہ میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عامل حضرت سمامہ بن اسال کو نکال دیا. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی اور حضرت ابوبکر نے مرتدین کی طرف مختلف لشکر بھیجے تو حضرت اکرمہ کی سرکردگی میں ایک لشکر مسلمہ کی طرف بھی بھیجا اور ان کی مدد کے لیے ان کے پیچھے حضرت شرحبیل بن حسنہ کو روانہ فرمایا. حضرت ابوبکر نے حضرت اکرمہ کو یہ تاکید فرمائی کہ شرحبیل کے پہنچنے سے پہلے مسلمہ سے لڑائی نہ چھیڑنا, مگر حضرت اکرمہ نے جلد بازی سے کام لیا اور حضرت شرحبیل کے پہنچنے سے پہلے ہی اہل یمامہ پر حملہ کر دیا تاکہ کامیابی کا سہرا ان کے سر آئے, مگر وہ مصیبت میں پھنس گئے اور انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا. مسلمہ کی فوج بہت بڑی تھی. حضرت شرحبیل کو جب اس واقعہ کی خبر ملی تو وہ راستے میں ہی رک گئے اور حضرت اکرمہ نے حضرت ابوبکر کی طرف اس واقعہ کے متعلق لکھا تو حضرت ابوبکر نے ان کو لکھا
कि मैं तुम्हारी सूरत नहीं देखूँगा और ना तुम मुझे देखना। उन हदायत की नाफरमानी की है जो मैंने तुम्हें कहा था। यहाँ लौट कर मत आना, मुबादा लोगों में मुजदली पैदा हो। तुम हज़रत हुज़ैफ़ा और अरफ़ज़ा के पास चले जाओ और उनके साथ मिलकर उमान और महरा वालों से जंग करो। महरा भी अरब के जनूब में मशरक़ी साल पर बहर हिंद के किनारे एक इलाका है। और फिर वहाँ से अपनी फ़ौज के हमरा यमन और हज़रमौत में जाना, वहाँ जाकर इस्लामी लश्कर से जा मिलना। हज़रमौत भी यमन के मशरक में एक मुमलिकत है जिनकी जनूबी सरहद पर समंदर है। एक और रवायत में हज़रत अबू बकर के ख़त के अल्फाज इस तरह से मिलते हैं कि उस्तादी जानते नहीं शागिर्दी से घबराते हो, इतना तुम्हें पता नहीं सही तरह जंगों के जो तरीके सलीके होते हैं, जो माहिर होना चाहिए जितना उतना हो नहीं तुम, और सीखने से घबराते हो। जिस दिन तुम मुझे मिलोगे देखो तुम्हें तुम्हारे से कैसा सलूक करता हूँ। तुम उस वक्त तक क्यों ना ठहरे कि शराबील आ जाते और उनकी मदद और ताबन से जंग करते। अब हुज़ैफ़ा के पास जाओ और मदद पहुँचाओ। और तुमने खलीफ़ा वक्त के हुक्म की नाफरमानी की है और अपने आप को बड़ा उस्ताद समझते हो और सीखना नहीं चाहते। अब यही है कि मेरे पास ना आना, जब मिलोगे तो फिर मैं देखूँगा तुम्हारे से सलूक क्या करना है। लेकिन बहरहाल फ़िलहाल अब तुम्हारा यही है कि तुम हुज़ैफ़ा के पास जाओ और उनकी मदद करो, उनके साथ मिलकर जो जिस मुहिम को सर करने के लिए भेजे गए हैं उसका मदद करो उनकी। अगर उनको तुम्हारी पुश्त पनाही की ज़रूरत ना हो तो यमन और हज़रत मौत चले जाओ और महाजर बिन उमैया की मदद करो। हज़रत अबू बकर ने महाजर बिन उमैया को किंदा कबीले के मुकाबले के लिए हज़रत मौत में भिजवाया हुआ था। हज़रत अबू बकर ने हज़रत शराबील को किसी दूसरे हुक्म के आने तक वहीं ठहरने का हुक्म दिया। फिर हज़रत खालिद बिन वलीद को यमामा की तरफ भेजने से पहले शराबील को लिखा कि जब खालिद तुम्हारे पास आएँ और यमामा की मदद से फारग हो जाओ तो कुज़ा आकर करना और हज़रत अमर बिन आस के साथ होकर कुज़ा के उन बागियों की खबर लेना जो इस्लाम लाने से इनकार करें और उनकी मुखालफत में कमर बस्ता हूँ और उसकी मुखालफत पर कमर बस्ता हूँ। सिर्फ इनकार नहीं है बल्कि मुखालफत भी है। हज़रत शराबील ने भी हज़रत अबू बकर की हदायत के बरक्स हज़रत इकरमा की तरह जल्दबाजी से काम लिया और हज़रत खालिद के उन तक पहुँचने से पहले ही मुसैलमा से लड़ाई शुरू कर दी, मगर उन्हें भी शिकस्त का सामना करना पड़ा, जिस पर हज़रत खालिद ने उनसे नाराज़गी का इजहार फरमाया। हज़रत अबू बकर ने हज़रत खालिद की मदद के लिए हज़रत सलीद की क़यादत में मज़ीद कुमक भी रवाना फरमाई ताकि वो इनके अकब की हिफाजत करें। हज़रत अबू बकर ने हज़रत खालिद को मुसैलमा की तरफ भेजा और उनके साथ मिलकर जंग करने के लिए महाजरीन और अंसार की एक जमात भी रवाना फरमाई। हज़रत अबू बकर ने अंसार पर हज़रत साबित बिन कैस और महाजरीन पर हज़रत हुज़ैफ़ा अबू हुज़ैफ़ा और ज़ैद बिन ख़ताब को अमीर मुकर्रर फरमाया और इस तरह जितने कबाइल थे इनमें से हर कबीले पर एक आदमी को निगरान बनाया। हज़रत खालिद बुताह मुकाम पर इस लश्कर की आमद का इंतज़ार कर रहे थे। बुताह बनी ज़ुहैम के इलाके में एक जगह है। बहरहाल जब ये सब हज़रत खालिद के पास पहुंच गए तो यमामा की तरफ रवाना हुए। बनू हनीफा उस दिन बहुत ज़्यादा थे, उनकी तादाद 40,000 जंगजुओं पर मुश्तमिल थी। जब यमामा के लोग जो मुसलमा के साथ थे इनकी तादाद 40,000 थी, या एक रवायत के मुताबिक इनकी तादाद 1,00,000 या इससे भी ज़्यादा थी, जबकि मुसलमान 10,000 से ज़ायद थे। बहरहाल वहाँ जब ये जंग शुरू होनी थी उससे पहले बड़े मार्के से पहले ही मुसलमानों ने बनू हनीफा के एक सरदार को गिरफ़्तार कर लिया। चुनांचे एक रवायत में ज़िक्र है कि मुजा बिन मुरारा जो कि बनू हनीफा का एक सरदार था एक ग्रोह के साथ बाहर निकला
تو مسلمانوں نے اسے اور اس کے ساتھیوں کو پکڑ لیا. حضرت خالد نے اس کے ساتھیوں کو قتل کر دیا اور مجاہ کو زندہ رکھا, کیونکہ بنو حنیفہ بھی اس کی بہت میں اس کی بہت عزت تھی. اس کی مزید تفصیل یہ ہے کہ حضرت خالد جب عارض مقام پر اترے تو انہوں نے دو سو گھڑ سواروں آگے بھیجے اور فرمایا, جو لوگ بھی تمہیں ملیں انہیں پکڑ لینا. وہ گھڑ سوار روانہ ہوئے, یہاں تک کہ انہوں نے مجاہ بن مرارہ حنفی کو اس کے 23 ہم قبیلہ افراد کے ساتھ پکڑ لیا جو بنو نمیر کے ایک شخص کی تلاش میں نکلے ہوئے تھے. وہ باہر نکلے تھے اور انہیں خالد کے آنے کا علم نہیں تھا. مسلمانوں نے ان سے پوچھا کہ تم لوگ کون ہو؟ انہوں نے کہا, ہم بنو حنیفہ سے ہیں. مسلمانوں نے سمجھا کہ وہ خالد کی طرف مسلمہ کے ایلچی ہیں. جب صبح ہوئی اور لوگ آمنے سامنے ہوئے تو مسلمان ان لوگوں کو لے کر حضرت خالد کے پاس آئے. حضرت خالد نے جب انہیں دیکھا تو انہوں نے بھی یہی سمجھا کہ وہ لوگ مسلمہ کے ایلچی ہیں. آپ نے ان سے پوچھا کہ اے بنو حنیفہ, تم اپنے صاحب یعنی مسلمہ کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ انہوں نے گواہی دی کہ وہ اللہ کا رسول ہے. حضرت خالد نے مجاہد سے پوچھا, تم کیا کہتے ہو؟ اس نے جواب دیا, بخدا میں تو بنو نمیر کے ایک شخص کی تلاش میں نکلا تھا جس نے ہمارے قبیلہ میں قتل کیا تھا, اور میں مسلمہ کے قریبیوں میں سے نہیں ہوں. بہرحال اس وقت خوف سے اس کی وجہ سے وہ مکر گیا اپنی بات سے. میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں حاضر ہوا تھا اور میں نے اسلام قبول کیا تھا اور ابھی بھی اسی حالت پر ہوں. باقی لوگ بھی لائے گئے. حضرت خالد نے ان سب کو قتل کروا دیا, یہاں تک کہ جب ساریہ بن مسلمہ بن عامر باقی رہ گیا تو اس نے کہا, اے خالد, اگر تم اہل یمامہ کے بارے میں کوئی خیر یا شر چاہتے ہو تو مجاہ کو زندہ رکھو, کیونکہ یہ جنگ اور امن کے ایام میں تمہارا مددگار ہوگا. اور مجاہ ایک سردار تھا, آپ نے اسے قتل نہیں کیا. آپ کو ساریہ کی یہ بات پسند آئی, آپ نے اسے بھی زندہ رکھا اور ان دونوں کے متعلق حکم دیا کہ انہیں لوہے کی بیڑیوں سے باندھ دیا جائے. آپ مجاہ کو بلاتے تھے اور وہ بیڑیوں میں ہی ہوتا تھا اور اس کے ساتھ گفتگو کرتے. مجاہ یہ سمجھتا تھا کہ حضرت خالد اس کو قتل کر دیں گے. اسی دوران جب کہ وہ دونوں باتیں کر رہے تھے کہ مجاہ نے آپ سے کہا, اے ابن مغیرہ, یہ خالد بن ولید کی کنیت تھی, کہ میں مسلمان ہوں, اللہ کی قسم میں نے کفر نہیں کیا. میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں حاضر ہوا تھا اور آپ کے پاس سے مسلمان ہو کر نکلا تھا, اور اب میں جنگ کے لیے نہیں نکلا. پھر نمیری کو تلاش کرنے کی بات اس نے دہرائی. اس خالد نے کہا, قتل اور چھوڑ دینے کے درمیان تھوڑا فاصلہ ہے, یعنی قید, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ ہماری جنگ میں فیصلہ فرما دے جس کا وہ فیصلہ کرنے والا ہے. اور آپ نے اس کو اپنی بیوی کے سپرد کر دیا جس سے آپ نے مالک بن نویرہ کے قتل کے بعد شادی کی تھی. اسے حکم دیا کہ قید میں اس کا اچھا خیال رکھے. مجاہ نے سمجھا کہ خالد اس کو قید کرنا چاہتے ہیں تاکہ وہ انہیں دشمن کا پتہ بتائے اور اس کی خبر دے. اس نے کہا, آپ جانتے ہیں کہ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ کی اسلام پر بیعت کی. بار بار یہی بات دہراتا تھا وہ. پھر میں اپنی قوم کی طرف واپس لوٹا اور آج بھی میری وہی حالت ہے, لیکن آگے جو واقعات ان سے پتہ لگتا ہے کہ سب غلط بیانی تھی. کہتا ہے, آج بھی میری وہی حالت ہے جو کل تھی. مجاہ کے گروہ سے فارغ ہونے کے بعد حضرت خالد یمامہ کی طرف چلے. ان کے آنے کی خبر پا کر مسلمہ اپنے قبیلہ بنو حنیفہ کے ساتھ مقابلے کے لیے نکلا اور اقربا میں آ کر پڑاؤ ڈالا. یہ مقام بھی یمامہ کی سرحد پر یمامہ کے کھیتوں اور سرسبز علاقے کے سامنے واقع تھا. خالد نے محکم منصوبہ بندی کا اہتمام کیا. آپ دشمن کو کبھی بھی کمزور نہیں سمجھتے تھے. میدان مارکہ میں ہمیشہ پوری پوری تیاری اور مکمل احتیاط کے ساتھ رہتے کہ کہیں اچانک دشمن حملہ نہ کر دے اور کوئی سازش نہ کر بیٹھے. آپ کی یہ صفت بیان کی گئی ہے کہ آپ خود سوتے نہیں تھے, دوسروں کو سلاتے تھے, پوری تیاری کے ساتھ رات گزارتے. آپ پر دشمن کی کوئی بات مخفی نہیں رہتی تھی. فوج کو مرتب کرنے کا وقت قریب آ چکا تھا. اس مارکے میں علم بردار حضرت عبداللہ بن حفص بن غانب تھے.
پھر یہ حضرت سالم مولا ابو حذیفہ کے منتقل ہو گیا. حضرت خالد نے اس معرکے میں حضرت شرحبیل بن حسنہ کو آگے بڑھایا اور اسلامی فوج کو 500 میں تقسیم کر دیا. مقدمہ پر حضرت خالد مخزومی, میمنہ پر حضرت ابو حذیفہ, میسرہ پر حضرت شجاع اور قلب پر حضرت سعد بن خطاب, اور شاہ سواروں پر اسامہ بن زید کو مقرر فرمایا اور اونٹوں کو پیچھے رکھا جن پر خیمے لدے ہوئے تھے اور خواتین سوار تھیں, اور یہ معرکہ سے قبل آخری ترتیب تھی. دوسری طرف مسلمہ کذاب کی فوج بھی تیار کھڑی تھی, اور مسلمہ کے بیٹے شرحبیل نے اپنے قبیلے سے کہا, اے بنو حنیفہ, آج کا دن غیرت دکھانے کا ہے. اگر آج تم نے شکست کھائی تو تمہاری عورتیں لونڈیاں بنا لی جائیں گی اور بغیر نکاح کے ان سے فائدہ اٹھایا جائے گا, لہذا آج تم اپنی عزت اور آبرو کی حفاظت کے لیے پوری جواب مردی دکھاؤ اور اپنی عورتوں کی حفاظت کرو. بہرحال اس کے بعد گھمسان کی جنگ ہوئی. وہ جنگ ایسی سخت تھی کہ مسلمانوں کو اس سے پہلے ایسی جنگ کا کبھی سامنا نہیں کرنا پڑا. مسلمان پسپا ہو گئے, جہاں بھی پسپائی ہوئی, اور بنو حنیفہ کے افراد مجاہ کو چھڑانے کے لیے آگے بڑھے اور حضرت خالد کے خیمہ کا قصد کیا. حضرت خالد خیمہ چھوڑ چکے تھے, اس لیے وہ مجاہ تک پہنچ گئے جو حضرت خالد کی بیوی کی نگرانی میں تھا. مرتدوں نے آپ کی بیوی کو قتل کرنا چاہا, مگر مجاہ نے ان کو روک دیا اور کہا کہ میں اس کو پناہ دیتا ہوں, لہذا انہوں نے اس کو چھوڑ دیا. مجاہ نے کہا کہ تم مردوں پر حملہ کرو. ایک طرف تو یہ دعویٰ تھا کہ مسلمان ہوں, اور یہ کہہ رہا ہے کہ اس مخالفین کو کہہ رہا ہے کہ تم مردوں پر حملہ کرو. انہوں نے خیمے کو کاٹ دیا. لشکر اسلام کے پیچھے ہٹنے کے باوجود حضرت خالد بن ولید کے عزم و ثبات اور جرأت اور استقلال میں ذرا بھی لغزش نہ آئی, اور انہیں ایک لمحے کے لیے بھی اپنی شکست کا خیال پیدا نہ ہوا. حضرت خالد نے پکار کر اپنے لشکر سے کہا کہ اے مسلمانوں, علیحدہ علیحدہ ہو جاؤ, یعنی ہر قبیلہ الگ الگ ہو کر لڑے, اور اسی حالت میں دشمن سے لڑو تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ کس قبیلے نے لڑائی میں سب سے اچھا بہادری کا مظاہرہ کیا. اس اعلان کا مطلب یہ تھا کہ تمام مسلمان اپنے اپنے قبیلے کے علم تلے لڑیں. اس سے انہوں نے تمام قبائل میں گویا ایک نئی روح پھونک دی, اور اس میں اپنی انفرادیت اور بہادری ثابت کرنے کے لیے ایک جذبہ مسابقت پیدا کر دیا. مسلمانوں نے بھی ایک دوسرے کو ترغیب دلائی, چنانچہ اس کی مزید تفسیر اس طرح ملتی ہے کہ حضرت ثابت بن قیس نے کہا, اے مسلمانوں کے گروہ, کتنی بری ہے وہ چیز جس کا تم نے خود کو عادی بنا دیا ہے. اگر آسانی کا عادی بنایا تو بہت بری چیز ہے یہ. صحابہ کرام ایک دوسرے کو جنگ پر ابھارنے لگے اور کہنے لگے کہ اے سورہ بقرہ والو, آج جادو ٹوٹ گیا. حضرت ثابت بن قیس نے آدھی پنڈلیوں تک زمین کھود لی اور اپنے آپ کو اس میں گاڑ لیا. آپ انصار کا پرچم اٹھائے ہوئے تھے اور آپ نے حنوت مل لیا تھا. عرب میں یہ دستور تھا کہ بعض لوگ جو اپنے آپ کو بہت بہادر دکھانا چاہتے تھے وہ ایسا کیا کرتے تھے, گویا یہ ظاہر کر رہے ہیں کہ وہ کام جو مرنے کے بعد لوگوں نے میرے ساتھ کرنا تھا وہ میں نے خود اپنے ساتھ کر لیا ہے, آدھا زمین میں گاڑ لیا, گویا میں مرنے کو تیار ہوں. اور حنوت جو ہے وہ چند خوشبودار چیزوں کا ایک مرکب تھا جو کہ مردے کو غسل دینے کے بعد سر ملتے ہیں, یا وہ دعائیں جنہیں لاش پر لگانے سے مدتوں گلنے سڑنے سے محفوظ رہتی ہیں. بہرحال کہتے روایت ہے کہ انہوں نے کفن باندھ لیا اور دشمن کے مقابلے میں ثابت قدم رہے, یہاں تک کہ جامع شہادت نوش کیا. یہ اس کی تفصیل ابھی مزید ہے, انشاءاللہ آئندہ ذکر ہوگا. اس وقت میں بعض مرحومین کا ذکر کرنا چاہتا ہوں. پہلے تو سب سے پہلے ایک شہید کا ذکر ہے جنہیں گزشتہ دنوں شہید کیا گیا, عبدالسلام صاحب ابن ماسٹر منور احمد صاحب, صدر جماعت ایل پلا ٹکاڑا. ان کو 17 مئی کو شہید کیا گیا تھا. 35 سال ان کی عمر تھی. ایک معاند امنیت نے خنجر سے وار کر کے آپ کو شہید کیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. تفصیلات کے مطابق عبدالسلام صاحب اپنے 2 چھوٹے بچوں عزیزم قمر اسلام جس کی عمر 6 سال تھی, اور عزیزم بدر اسلام
عمر 4 سال 4.5 سال اس کے ساتھ کسی کام سے گھر سے نکلے, بلکہ ان کو بلایا گیا تھا کہ پانی وغیرہ کا کنیکشن ٹھیک کروانے کے لیے, کوئی ٹھیک کروا لو اپنے گھروں کا, اور لگتا ہے یہ بھی کوئی پلاننگ تھی, پلاننگ سے گھر سے باہر بلایا گیا اور پیچھے سے حملہ کر کے دشمن نے ان پہ وار کیے. بہرحال جب گھر سے نکلے تو حافظ علی رضا عرف ملازم حسین نامی معاند احمدیت نے ان کا تعاقب کیا اور خنجر سے حملہ کر دیا. شام کا وقت تھا, حملے کے نتیجے میں عبدالسلام صاحب زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اپنے دو معصوم بچوں کے سامنے موقع پہ شہید ہو گئے. ان کے پہلے پیچھے سے حملہ کیا, گردہ ان کا کاٹ دیا, پھر انتریوں کا حملہ کیا, پھر دل پہ وار کیا, بارہ ہی موقع پہ شہید ہو گئے بچوں کے سامنے ہی, اور وہ ملزم جو تھا موقع سے فرار ہو گیا. قاتل جو ہے یہ جنت کی تلاش میں جو ہے عمدیوں کو شہید کرتے ہیں. مقامی مدرسہ جو ہے جامعہ امینیہ فریدیہ ایل پلاٹ ضلع اکاڑہ, اس کا طالب علم تھا اور واقعے سے 2 دن قبل ہی مدرسے کا حفظ کا کورس مکمل کر کے فارغ ہوا تھا. مدرسے کی طرف سے جو اختتامی تقریب ہوئی اس میں مدرسے کے منظم مولوی نے اپنی تقریر میں کہا تھا پاس ہونے والے طالب علموں کو, تقریب تو ہو رہی ہے حفظ کلاس کی, کہ جماعت احمدیہ کے خلاف تم لوگوں کو کارروائی کرنی چاہیے. خوب اشتہار دلایا اور انتہائی اقدامات کی تحریک بھی کی. بہرحال یہ جس ذریعے سے لوگوں کو جنت دلوانا چاہتے ہیں, یہ خود بھی جہنم کے رستے کی تلاش کر رہے ہیں اور لوگوں کو بھی جہنم حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. شہید مرحوم کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ شہید مرحوم کے پردادا حضرت نبی بخش صاحب جو حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے کے ذریعے سے ہوا, جو پھمبیاں ضلع ہوشیارپور کے رہنے والے تھے. شہید کے دادا مکرم محمد صدیق صاحب پیدائشی احمدی تھے. یہ لوگ پھر پاکستان قیام کے بعد یہ لوگ اکاڑہ میں آ گئے. شہید مرحوم جو تھے انہوں نے میٹرک تک پڑھائی کی, سیکنڈری اسکول تک, پھر ذمہ دارہ کر رہے تھے. وقف نو کی بابرکت تاریخ میں بھی شامل تھے. ان کی والدہ کا بھی بیان ہے اور کہ وہ انہوں نے جب کہتی تھیں ان کو کہ تم بھی وقف نو ہو, دو بھائی تمہارے مربی بن گئے ہیں تم نہیں بنے, تو جواب دے دیتے کہ میں ان کی خدمت کر رہا ہوں, اللہ تعالیٰ میری اس خدمت کو بھی کچھ قبول کر ہی لے گا, اور جو میں کام کر رہا ہوں باقی خاندان کے لیے گھر کے لیے, کیونکہ سارا گھر انہوں نے سنبھالا ہوا تھا ذمہ داری سے اور اپنے کام سے, مالی لحاظ سے بے فکر کیا ہوتا سب کو. اس وقت بحیثیت قائد خدام الحمدیہ خدمت کی توفیق پا رہے تھے اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے نظام وصیت میں بھی شامل تھے. نہایت ملنسار محبت کرنے والے تھے, جس سے بھی ملتے اپنائیت کا تعلق قائم کر لیتے تھے. غیر احمدی بھی یہی کہہ رہے تھے کہ بہت ظلم ہوا ہے جو ان کے واقف کار تھے, لیکن دہشت گرد ملا کے سامنے بولنے کی کسی کو ضرورت نہیں ہے, بالکل گونگی شرافت ہو چکی ہے پاکستان میں. بہرحال مرحوم کے بارے میں ان کے بیان کیا ہے ان کے بھائیوں نے بھی رشتہ داروں نے بھی کہ خلافت سے بے ابتنا عشق تھا, بلا تمیز ضرورت مند احمدیوں اور غیر احمدیوں کی خاموشی کے ساتھ مدد کرتے تھے, مہمان نوازی ان کا نمایاں وصف تھا, خاص طور پر مرکزی مہمانوں کی خدمت میں پیش رہتے تھے. اپنے خاندان میں سب نے لکھا ہے ان کے عزیزوں نے کہ بڑے نڈر تھے اور بہادر نوجوان کے طور پر جانے جاتے تھے. ماضی میں بھی مخالفین کی طرف سے شہید مرحوم کو عیدین کے موقع پر تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا. بہرحال اس وقت تو اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ کرتا رہا, لیکن اب یہ مقدر تھا. شہید مرحوم نے پسماندگان میں والد
مکرم ماسٹر منور احمد صاحب صدر جماعت ایل پلاٹ ضلع اوکاڑہ اور والدہ شمشاد کوثر صاحبہ کے علاوہ ان کی اہلیہ ہیں فرزانہ ارم اور تین چھوٹے بچے ہیں قمر اسلام 6 سال، بدر اسلام 4.5 سال اور بیٹی ہے عزیزہ سحر 1 سال 6 ماہ، یادگار چھوڑے ہیں۔ شہید مرحوم کے 4 بھائی بھی ہیں جن میں ظہور الہی توقیر صاحب مربی سلسلہ ہیں سوشل میں، حافظ انوار احمد صاحب مربی سلسلہ ہیں جو بھی پاکستان میں ہیں، اور اس کے علاوہ 2 بھائی ہیں، ایک لندن میں ہیں اور ایک ربا میں ہیں، ہمشیرگان 3 ہمشیرگان ہیں، ایک ان کی ہمشیرہ یہاں یو کے میں مانچسٹر میں ذیشان خالص صاحب کی اہلیہ ہیں، پھر ایک کویت میں ہے اور تیسری بھی لندن میں ہے۔ اللہ تعالیٰ شہید مرحوم کے درجات بلند فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام سے نوازے، ان کے مرحوم شہید کے معصوم بچوں اہلیہ والدین اور جملہ پسماندگان کا خود حامی و ناصر ہو۔ معصوم بچوں کے سامنے ان کے باپ کو شہید کیا گیا تھا، ان کی کیا کیفیت ہوگی دل کی، کیا احساسات ہوں گے اللہ ہی جانتا ہے۔ بڑا بیٹا جو اس کے سامنے ہوا 6 سال کا تھا کچھ ہوش میں، وہ بالکل گمسم ہے فی الحال، تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہی ہے جن کو صبر و سکون عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان بچوں کی بھی خود حفاظت فرمائے اور دشمنوں کو کیفے کردار تک پہنچائے۔ دوسرا جو ذکر ہے وہ ہے عزیزم ذوالفقار احمد ابن شیخ سعید اللہ صاحب فیصل آباد کا، جو گزشتہ دنوں 36 سال کی عمر میں حرکت قلب بند ہونے جانے کی وجہ سے آذر بھائی جان گئے ہوئے تھے، وہاں ان کی وفات ہو گئی ہوٹل میں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے پردادا حضرت شیخ رحمۃ اللہ صاحب کے ذریعے سے ہوا تھا، جو حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے اور حضرت شیخ جھنڈا صاحب صحابی مسیح علیہ السلام کے بیٹے تھے۔ حضرت شیخ رحمۃ اللہ صاحب کی مسجد مبارک قادیان کے ساتھ انصار کی دکان تھی، اور بیعت کے بعد قادیان سے ہی قریبی یہ اپنے گاؤں تکل والا سے ہجرت کر کے قادیان آ گئے تھے۔ ایک دفعہ جس نے حضرت مولانا نور الدین صاحب رضی اللہ عنہ خلیفہ اول کو شکایت کے رنگ میں کہا کہ مسجد قریب دکان نہیں ہونی چاہیے، حضرت مولوی صاحب نے حضرت مسیح علیہ السلام سے ذکر کیا تو حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگ اصحاب صفا ہیں، اور ان اصحاب صفا کو پھر اللہ تعالیٰ نے وہ کشائش عطا فرمائی جو ہر لحاظ سے ان کو پیشائش عطا فرمائی اور ان کے خاندانوں کو بھی بڑھایا۔ مرحوم نے 2005 میں مانچسٹر یونیورسٹی سے ٹیکسٹائل کی فیلڈ میں بی ایس سی آنر کی ڈگری حاصل کی تھی، اس کے بعد خاندانی کاروبار سنبھالنے مصروف ہو گئے، دنیاوی ترقی کی انتہا کے باوجود عاجزی اور انکساری کی مثال تھے، ملنا ملانا ہر قسم کے طبقے کے لوگوں سے تھا، ہر ایک کے ساتھ نہایت عزت اور احترام کا سلوک کرتے تھے، اور اپنے دوست اور بھائی کی طرح ہر ایک سے سلوک تھا ان کا، ملازمین کا بھی بہت خیال رکھتے تھے، بڑی ہمدردی کرتے تھے ان سے، صدقہ و خیرات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے، اور پھر یہ ہسپتال وغیرہ کے خیراتی کاموں میں بھی حصہ لیتے تھے، جماعتی چندوں میں ہر مد میں حصہ لیتے، بلکہ سیکٹری والوں خود یاد دہانی کرواتے کہ میرے سے چندے لیں، اور ہر مد جو ہے اس کے بارے میں بتائیں اور اس کا چندہ لیں۔ ہیومینٹی فرسٹ کے پروجیکٹس میں انہوں نے کثرت سے حصہ لیا، لوگوں کو گھر بنوا کر دیے، غریبوں کی شادیاں کروائیں، کسی سے ملتے تو اچھی چیزیں سیکھنے کی کوشش کرتے، اپنی زندگی انہوں نے اپنی زندگی میں انہیں عمل میں لانے کی کوشش کرتے، رمضان میں خاص طور پر بہت منتقل کرتے۔ مرحوم اور ان کے والدین نے بلیز میں مسجد
भी बनवाई है एक, जो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था और बहुत बड़ी खूबसूरत मस्जिद वहाँ बनी है अल्लाह के फजल से। नमाजों के लिए भी लिखा है इनके बारे में कि काम रोक कर वक्त निकालते हैं कुरान करीम की तिलावत, और अपनी ज़िंदगी को बाकायदा उन्होंने रेगुलेट किया हुआ था। घर में बाजमात नमाज का अहतमाम था जब मस्जिदों की पाबंदियाँ हो गई। इनको मलेशिया में थोड़ी देर के लिए गए थे वहाँ सैर के लिए, वहाँ जमात की मस्जिद में पुलिस ने जब जमात के अफराद को पकड़ा तो इनको भी थोड़ी देर के लिए असीरे राय मौला होने की सआदत मिली। मरहूम के पसमानकान में अहलिया और दो बच्चों के अलावा वालदैन, पांच भाई और एक बहन शामिल हैं। इनकी वालदा असफा सईद साहिबा सदर लजना ज़िला फैसलाबाद हैं। अल्लाह ताला इन सबको सफर और हौसला अता फरमाए। डॉक्टर हामिद महमूद साहब उनके बारे में लिखते हैं कि अहमदियत और ख़ासकर खिलाफत से लगाव और प्यार का ताल्लुक था। अपने समाजी सियासी और इंसामी ताल्लुकात से लोगों की मदद कर कोशिश करते और जिनको मदद की ज़रूरत होती बढ़ चढ़ कर उनकी खिदमत करना अपना फ़र्ज़ समझते थे। किसी को तकलीफ़ में देकर खामोशी से उसकी मदद करना भी फ़र्ज़ समझते थे। इंतहाई खामोशी से और बग़ैर खुदनुमाई के काम करने की कोशिश करते। डॉक्टर मसूदुल हसन नूरी साहब कहते हैं कि ज़ुल्फ़िकार बहुत नेक बावकार और मुखलिस नौजवान अहमदी थे। कहते हैं मेरा जब से तारफ़ हुआ इनकी सलाहियतों को मैं बखूबी जान गया। ह्यूमैनिटी फर्स्ट के तरीक़ात में बढ़ चढ़ कुर्बानी करने वाले थे। कुर्बानी का जज्बा और सखावत का मयार बहुत बड़ा हुआ था। कई कई लाख रुपए दे दिया करते थे। फिर अपने इसके साथ ही इज़्ज़त इंकसारी का इज़हार भी किया करते थे। अल्लाह ताला इनसे नफरत और रहम का सलूक फरमाए और इनके वालदैन को भी सब्र हौसला दे, बीवी को सब्र हौसला दे, बच्चों की खुद हिफाजत फरमाए और इनकी नेकियां जारी रखने की तौफीक अता फरमाए। तीसरा जिक्र है मुकर्रम मलक तबस्सुम मकसूद साहब कैनेडा का, जिनकी गुज़श्ता दिनों वफात हुई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इनके वालिद मलक मकसूद अहमद साहब 28 मई 2010 को दार ज़िक्र लाहौर में होने वाले हमले में शहीद हो गए थे। इन वालिद मलक मकसूद शहीद के नाना हज़रत मलक अली बख्श साहब भोपाल वाले हज़रत मसीह अलैहि सलाम के सहाबी थे, जिन्होंने हज़रत मसीह अलैहि सलाम के लेक्चर सियालकोट को सुनकर बैत करने का इरादा किया था। मलक तबस्सुम मकसूद साहब ने 1991 में अपनी ज़िंदगी वक्फ की। 2006 में इनकी ड्यूटी नज़ारत उमूर आमा में लगी। वहाँ अपने नायब नज़र उमूर आमा के तौर पर खिदमत की तौफीक पाई। फिर 2011 में बतौर मशीर कानूनी तरीके जदीद मुकर्रर किया गया। 2016 में मेरी इजाज़त से फिर ये कैनेडा चले गए शहदा की फैमिलियों के साथ। पहले तो नहीं जाना चाहते थे लेकिन मेरे कहने पर चले गए। कैनेडा में भी उन्होंने अमूरामा और जदाद के शोबों में खिदमत करने के अलावा नाज़िम दारुल क़ज़ा के तौर पर खिदमत की तौफीक पाई। मरहूम सौम असलात के पाबंद, तजद का बाकायदगी से इल्तज़ाम करने वाले, कुरान करीम से गहरा लगाव रखने वाले, खिलाफत से गहरी वाबस्तगी और खलीफा वक्त की आवाज़ पर लबैक कहने वाले थे। बड़े नेक और हमदर्द इंसान थे। इनके पसमानगान में वालदा और अहलिया के अलावा एक बेटा और तीन बेटियां शामिल हैं। इनके एक बेटे डॉक्टर अथर इकलौते बेटे हैं इनके, डॉक्टर अथर अहमद वक्फ़ ज़िंदगी हैं, और इनके दामाद उमर फ़ारूक साहब उमर भी सिलसिला हैं। मरहूम मलक तायर अहमद साहब अमीर जमात ज़िला लाहौर के भांजे थे। इनकी बेटी लिखती हैं रज़िया तबस्सुम कि एक दफ़ा रात को ये तबलीग का इनको बड़ा शौक़ था, रात को तबलीग करने के लिए निकले, वहाँ इन पर लड़कों ने हमला कर दिया। बहरहाल उनसे बच बचा के निकले लेकिन इस लड़ाई में एक मौका इनकी आँख पे लगा और बड़ी मुश्किलों से आँख ज़ख्मी हो गई, बड़ी मुश्किल से घर पहुँचे लेकिन किसी को बताया नहीं।
कई सालों के बाद जब आँख में दोबारा तकलीफ हुई, डॉक्टर को दिखाया तो उसने कहा ये पुरानी किसी चोट का असर है। तब इन्होंने बताया कि इस तरह ये वाकया हुआ था। और बहरहाल इस बात को खुश थे कि मेरी बिनाई की कमज़ोरी हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को पैगाम पहुँचाने की वजह से हुई है। मलिक ताहिर अहमद साहब लिखते हैं कि तबस्सुम मकसूद बचपन से ही नेकी का रुझान रखते थे, ज़ैली तंजीमों और फिर जमाती निज़ाम के तहत खिदमत पर जा लाते रहे। खिलाफत से गहरी वाबस्तगी और निज़ाम जमात की इताअत इनका शियार रहा। बे इंतहा मुनकसर मिजाज और अल्लाह पर तवक्कुल करने वाले थे। बच्चों की नहायत आला दर्जा तबीयत की और इनको खिलाफत और निज़ाम जमात से पुख्ता ताल्लुक कायम करने के लिए बहुत कोशिश की। हाफिज मोहम्मद अकरम कुरैशी साहब जो नायब वकील मलसानी हैं कहते हैं कि मेरा इनसे पुराना ताल्लुक है, हमसायगी का भी ताल्लुक रहा। बड़े मुखलिस, वफा शियार, हमदर्द, खिदमत खलक के जज्बे से हरदम मामूर खिलाफत के शहदाई थे। खुदा ताला की ज़ात पर उन्हें कामिल यकीन था। एक बार मैंने देखा कि इस शख्स को इरफान इलाही के मतलब समझा रहे थे, तो मैंने देखा है खुदा ताला की मोहब्बत और उसकी अजमत की वजह से इनकी आँखों से आंसू बहा थे। ये लिखते हैं कि इनके साथ काम करने वाले एक कारकुन ने मुझे बताया कि मुझे कहा करते कि मेरी नसीहत है कि कोई क्या करता है ये मत देखो, किसी की मत सुनो, बस अपने ईमान को बचाओ, खिलाफत का दामन मत छोड़ना, इसके अलावा कहीं अमन नहीं। खुदा अहमदिया के ज़माने में ही जमात के साथ नहायत गहरा ताल्लुक़ और अपने जान माल वक्त और इज्जत के साथ हरदम पेश थे। फुर्तीले जवान थे, चौबंद थे, जिसम लंबा, जिसम मजबूत था, लंबा कद था, स्पोर्ट्समैन थे और तो सिलाई इतनी सवारी जो थी जमात की खिदमात के लिए सर्व करते थे। छोटी उम्र में सुप्रीम कोर्ट के प्रैक्टिस का लाइसेंस भी इनको मिल गया। मुख्तलिफ नौयती कामों की अंजाम दही का गैर मामूली तजर्बा और सलाहियत थी और दुनिया के सफ़र भी किए हुए थे। ये नहीं कि सिर्फ अपने हालात में ही रहते थे लेकिन हमेशा आजी थी, कभी खुद पसंदी नहीं इनमें पैदा हुई, कोई तफाखर नहीं था। अल्लाह ताला उनसे मफरत रहम का सलूक फरमाए और इनकी औलाद को भी इनकी नेकियां जारी रखने की तौफीक अता फरमाए। Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إبعاد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر